صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین وہ آپ کی گفتگو کو پوری توجہ سے سنتے، آپ کی اداؤں کو دیکھتے اور آپ کے احکام پر عمل کیا کرتے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا۔ آپ نے فرمایا، صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، بلغوا عنی ولو آیا، ایک مسئلہ بھی معلوم ہو آگے پہنچاتے چلے جاؤ، پہنچاتے چلے جاؤ۔ اور آپ نے اس کے لیے دعا دی، جو آپ کی بات سنیں یاد رکھ کر آگے پہنچائے۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، نظر اللہ امرأً سمع مقالتی فوعاها وأداها كما سمعها، اللہ تعالیٰ اس آدمی کو تر و تازہ، سرسبز و شاداب رکھے، یعنی شاداں و فرحاں رکھے، جو میری بات سنے یاد رکھے اور ایز اٹ از بلا کم و کاست اس کو آگے نقل کرے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے کہ میری بات کو سنو، یاد رکھو اور اس کو آگے پہنچاؤ۔